بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام پڑھ لیتے ہیں پیج نمبر 64 چیپٹر ہے 7 مکسچرز فرام نیو سیکنڈری سائنس کلاس 6 ٹاپک ہے ہمارے پاس لیکوڈز فرام سلوشن کہ ہم سلوشنز میں اور لیکوڈز کو کس طرح الگ کرتے ہیں اگر دو لیکوڈز ایک سلوشن میں ہیں تو ہم ان کو کس طرح سیپریٹ کریں گے ایویپوریٹنگ اے سلوشن لیوز دی سالڈ سولوٹ بیہائنڈ بٹ لیکوڈ سالونٹ از لاسٹ ٹو دی سراؤنڈنگ ایئر ہاؤ ایور اٹ از پاسبل ٹو لیک دا لیکوڈ اب اگر ہم سالڈ اس میں سے نکالنا چاہتے ہیں سلوشن سے میں نے چینی ڈالی پانی کے اندر اور میں نے اس کو ہیٹ دیا پانی سارا ایواپوریٹ ہو گیا اسٹیم بن کے ہوا میں اڑ گیا تو وہ کیا ہوا ہمارا پانی سالونٹ ہے ٹھیک ہے اور سلوٹ جو ہوتا ہے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا سلوٹ از دا تھنگ دیٹ ڈیزالوز ان سالونٹ ٹھیک ہے اور سالونٹ اس کو اپنے اندر ڈیزالو کرتا ہے سلوٹ کوئی بھی سالڈ چیز ہو سکتی ہے جیسے نمک اور چینی ٹھیک ہے یہ آسان سی مثال ہے اور پانی جو ہے آپ کو پتا ہے یونیورسل سالونٹ کے طور پر استعمال ہوتا ہے وہ اپنے اندر ہر چیز کو ڈیزالو کر لیتا ہے تو سلوٹ مینس جو کہ ڈیزالو ہو کسی چیز میں اور سالونٹ جو اپنے اندر سلوٹ کو ڈیزالو کرے تو وہ ڈفرینس آپ کو پتہ چل گیا ہوگا اب اس میں نقصان کیا ہوتا ہے جب ہم سالڈ کو سلوشن سے نکالتے ہیں تو ہمارا لیکوڈ جو ہوتا ہے نا سالونٹ جو ہوتا ہے وہ ہوا میں اڑ جاتا ہے یعنی گیس بن کے اور ویپر بن کر اڑ جاتا ہے ایواپوریٹ ہو جاتا ہے گرم کرنے پر اگر ہم چاہیں تو ہم اس پانی کو بھی الگ سے سنبھال سکتے ہیں ٹھیک ہے نا یعنی اس کو ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں لائک اگر میں نے پتیلی میں چینی اور پانی ڈالا ہے نا تو میں اگر ہیٹ دوں گی تو چینی نیچے چپکی رہ جائے گی اور پانی سارا ختم ہو جائے گا ہوا میں اڑ جائے گا اور اگر میں چاہتی ہوں کہ میں وہ پانی بھی کسی طرح سیو کر لوں اور چینی بھی الگ کر لوں تو اس کے لیے طریقہ جو ہمارے پاس ہے وہ ہے ڈسٹیلیشن اب یہ دیکھیں گے کہ ڈسٹیلیشن ٹیک پلیس کیسے ہوتی ہے آپ سمجھیں کہ آپ کے پاس پیور واٹر ہے اور انک رکھا ہوا ہے ٹھیک ہے انک از میڈ فرام انک پاؤڈر ڈیزالو ان واٹر آپ کو پتا ہے انک کیسے بنتی ہے انک کا پاؤڈر ہوتا ہے جس کو ہم جب ڈالتے ہیں پانی کے اندر تو انک تیار ہو جاتی ہے دا ڈائیگرام شوز دا اپریٹس دیٹ کین بی یوزڈ ان دا لیبورٹری ان ٹو پروڈیوس پیور واٹر فرام سم انک اب یہ جو اپریٹس آپ کو پکچر میں نظر آ رہا ہے جو کہ 65 نمبر پیج کے اوپر آپ کی بک کے اندر بھی ہے اس اپریٹس کی مدد سے ان کچھ ٹولس کی مدد سے ہم کیا کریں گے انک اور پانی کو الگ الگ کر لیں گے یعنی ہیٹ بھی دیں گے لیکن وہ پانی ہمارا سراؤنڈنگ ایئر میں نہیں جائے گا بلکہ ہم اس کو اپنی اس اپریٹس کی مدد سے ایک جار میں اکٹھا کر دیں گے اور وہ کریں گے کیسے چلیں آئیں اس کے بارے میں پڑھتے ہیں دا انک از جینٹلی ہیٹڈ انٹل اٹ بوائلز ہم انک والے پانی کو ہلکا ہلکا گرم کرنا شروع کریں گے اتنا کہ وہ بوائل کرنے لگ جائے اب جیسے ہی وہ بوائل کرنے لگا اس میں سے سٹیم اٹھنا شروع ہو جائے گی سٹیم لیوز دا فلاسک اینڈ پاسز ان ٹو دا ٹیسٹ ٹیوب ویئر اٹ از کولڈ اب یہ ٹیسٹ ٹیوب جو ساتھ لگی ہوئی ہے اس کے اندر سٹیم اٹھ کر جائے گی اور ٹھنڈی ہو جائے گی ٹھیک ہے جیسی وہ ٹھنڈی ہوگی دا سٹیم کنڈینسز اینڈ از کلیکٹڈ ایز پیور واٹر جیسی وہ ٹھنڈی ہوگی وہ پانی کے قطروں میں تبدیل ہو جائے گی یعنی گیس جب ٹھنڈی ہوتی ہے جیسے کہ آپ پتیلی یا پانی والی اس کو گرم کر رہے ہیں اس کے اوپر ڈھکن رکھا ہوا ہے جیسے آپ ڈھکن کو ریموو کرتے ہیں اور وہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو اس کے اوپر آپ کو ڈھیر سارے پانی کے قطرے نظر آتے ہیں یہ وہی اسٹیم ہوتی ہے جو ٹھنڈا ہونے پر واپس پانی بن جاتی ہے تو کنڈینسز مینس ہوتا ہے ٹھنڈا ہونا جیسے ہی اسٹیم فلاسک میں سے نکل کر اس ٹیسٹ ٹیوب میں پہنچے گی نا سراؤنڈنگ ایئر اس کو ٹھنڈا کر دے گی کیونکہ وہ ٹیسٹ ٹیوب کانچ کی بنی ہوئی ہے گلاس کی بنی ہوئی ہے اور وہ بہت جلدی ٹھنڈی ہو جائے گی تو اس کے اندر موجود گرم جو اسٹیم ہے وہ بھی ٹھنڈی ہو کر پانی میں تبدیل ہو جائے گی اور اب آپ یہ یاد رکھیں یہ پیور واٹر ہے یہ انک ملا پانی نہیں ہے یہ نیلے رنگ کا نہیں ہوگا یہ صاف سفید پانی ہوگا کیونکہ انک بھاری ہوتی ہے اس کے پارٹیکلز نیچے ہی رہ جائیں گے فلاسک میں گرم ہو کر اور یہ صرف جو ہے نا تازہ پانی اس کی سٹیم ہے اس کا یہ دھواں ہے یا اس کی ہوائیں جو اوپر کی طرف اٹھی ہے گرم ہونے پر دا واٹر از کالڈ دا ڈسٹلڈ اینڈ ڈسٹیلیٹ اینڈ دا ہول پروسیس از کالڈ ڈسٹیلیشن اب جو پانی اس سے حاصل اس پروسیس سے ہم اس کو کہیں گے یہ ڈسٹلڈ واٹر ہمیں ملا ہے ٹھیک ہے اور اس پروسیس کو بلائیں گے ڈسٹیلیشن ڈسٹیلیشن انوالوز ٹو پروسیسز بوائلنگ اینڈ کنڈینسنگ اب ڈسٹیلیشن میں دو پروسیس کیے جاتے ہیں پہلے لیکوڈ کو یا سلوشن کو گرم کیا جاتا ہے اور پھر ٹھنڈا کیا جاتا ہے اور یہ آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے دس از ریئلی امپورٹنٹ ٹاپک
Water purified in this way is called distilled water. It is used in car batteries, steam irons and laboratories. तो ये पानी जो कि distilled water इस तरह हासिल किया गया है उसको इस्तेमाल किया जाता है कार की batteries के अंदर, steam irons के अंदर, यानी जो steam वाली हमारी इस्त्रियाँ होती है, ठीक है, और इसके अलावा laboratories के अंदर भी वो जो experiments करते हैं उनके अंदर ये पानी इस्तेमाल करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आएगा। अपना खूब ख्याल रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह ने के बाद